Bismillahirrahmanirrahim. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. Assalamu alaikum, welcome to the new episode of Saraiki Learning. So guys, in this video we will discuss about the insects, کیڑے. مطلب ہے کہ جو پٹھوئے ہوتے ہیں, کیڑے ہوتے ہیں, ان کو ہم سرائکی میں کیا کہتے ہیں. ایکچولی ہم کیڑوں کو, جو بھی کیڑا ایسا خطرناک ہے جو جان لیوا ہے, اس کو ہم سرائکی میں بٹھوا کہتے ہیں. تو سرائکی لرننگ کی آپ نے پہلے اگر کوئی ویڈیو نہیں دیکھی تو وہ جا کے ویڈیو دیکھ لیں, اور کاؤنٹنگ انسرائکی کا پارٹ ٹو بھی آگے ہے, اس پہ اپنا بھرپور پیار دیں, جیسا کہ آپ لوگوں نے کاؤنٹنگ انسرائکی پارٹ ون میں دیا تھا. تو ویڈیو شروع کرتے ہیں. ہمارے پاس ہے بی, شہد کی مکھی. اس کو ہم سرائکی میں کہتے ہیں ماکھی, ایم اے آئی ماکھی. اس کے علاوہ اگر ہم اس کو اسپیسیفائی کریں تو یہاں پہ ہم لکھیں گے ہنی بی, ایچ او این ای وائی ہنی بی, پھر یہ بن جائے گا شہد کی مکھی. ویسے بیز تو بہت ساری ہوتی ہیں, لیکن ہنی بھی جہاں پہ ہم یوز کریں گے وہاں پہ شہد کی مکھی, اور اس کو ہم سرائکی میں ماکھی کہیں گے. باقی بیز بمبل بیز ہوتی ہیں اور بہت ساری بیز ہیں, ان کا ہم انشاءاللہ نیو ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. یہ ہے ہمارا پارٹ ون. پارٹ ون ہم اس لیے پارٹ بنا رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو چھوٹی سے چھوٹی ویڈیو فراہم کر کے آپ کو ٹائم بھی بچایا جائے, اور آپ کا لرننگ پروسیس جو ہے نا وہ سلو اینڈ اسٹڈی رہے. ایک دم سے اگر ہم آپ کو پرووائڈ کریں تو آپ کے لیے مشکل ہو سکتی ہے. ویسپ, بھیڑ, ڈیمبو, ڈیمبو, ڈی ای ایم بی او, ڈیمبو, ڈیمبو نہیں ڈیمبو. اسکارپین, بچھو, وٹھواں, ڈبلیو اے ٹی او اے این, وٹھواں. جو بھی انسیکٹ ہوگا, انسیکٹ نہیں, جو بھی کیڑا ہوگا وہ اگر انسانی جان لیوا ہے, مطلب نقصان پہنچاتا ہے یا اس کی خطرناک شکل ہے, تو اس کو ہم وٹھواں کہیں گے. اینٹ, چیونٹی, قویلی, کیو اے قویلی, ہیومن لاؤس یا لیچ, جونک, تفیلی کیڑے بھی کہتے ہیں ان کو, جواں بھی کہتے ہیں. جواں جڑا ہے نا ان کو سادو سرائکیچ, جے او ڈبلیو. ان علاوہ اساں اگر ڈٹھے سے کہ جواں جڑا ہے نا چھوٹے ہیں, جی جواں دے ایگز ہوندے یا نیمف ہوندے, انہیں کو اساں دوں لکھاں, لکھاں, ایل ای کے ایچ اے این, لکھاں, لکھاں. آدھے سارے کہنا سفید چونٹی, وائٹ اینٹ, ای کو ساتھ دوں سی وی, سی وی, سی وی یا سی وی. بعد ایسا جگہ نے کاکروچ, لال بیگ, کیونکہ ان کی شکل بھی تھوڑی ڈفرینٹ ہے, تہی کو سب ٹھواں آ دوں. ان بعد ایسا جگہ نے گراس ہاپر, ٹڈا, یہ کو سا چھوٹے لا سا ناڑی تاس گھوڑے دا. موسٹلی لوگ ایک ٹڈا بھی آ دین, لیکن کوئی مکڑی بھی آ دین, ان کی ایک نو فارم ہے لوکسٹ, وہ کو ٹڈی دا لوگ دے جا دین, لیکن وہ جڑا سرائکی ہے ان سرائکی والے لوگ ہیں, وہ پکھی بھی آدھے ہیں. تو انہیں ڈھیر سارے مطلب ہے کہ نا ہیں. تو تصا دسو کہ تاری علاقے گراس ہاپر ٹڈا کو کیا آدھے ہیں, کمنٹ ضرور کریں. سارے کہنے سپائڈر, مکڑی, ایک سرائکی جی بھی مکڑی ہی آدھے ہیں. انہیں بعد مکھی, ہاؤس فلائی, اگر اصل کو اسپیسیفک کر دوں ہاؤس فلائی, ایچ او یو ایس ای, ہاؤس فلائی, ان بھی نہ مکھی کو آدن. یا بگ, بگ کیڑا, کیونکہ ان شکل بگ دی بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے, تھوڑا خطرناک ہوتی ہے, کیڑا بھی آدن, ایک وٹھواں بھی آدن. ماسکیٹو, مچھر, ایک سرائکی بھی مچھر آدن, لیکن ایک مچھر بہت چھوٹی جی ایک مخلوق ہے, بہت چھوٹی جی, مطلب ایک چار گنا چھوٹی گنا ہے, وہ کو سادو کت, وہ کرے گا دے تو کت, لیکن انہوں نے بیماری گھاٹ تھی ہے, لیکن وہ مچھر کو زیادہ پینفل ہوتی ہے. مچھر کی آواز تو ہوتی ہے, لیکن کت کی آواز بہت گھٹ ہوتی ہے, مشکل ہے کہ سب کچھ سنائی دیتی ہو جائے.
ਤਾਂ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਆਪ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਲਾਈਕ ਕਰਤੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਲਾਈਕ ਕਰਤੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਔਰ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਨਾਲ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਾਏ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਕਰ ਦਿਓ ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਮੈਨੇ ਜੋ ਫੈਨ ਮੇਲ ਕਾ ਐਡਰੈਸ ਹੈ ਵੋ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਮੇਂ ਦੇ ਦਿਆ ਆਪ ਲੋਗ ਵਹਾਂ ਪੇ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਉਸਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਕੋ ਜੋ ਕੁਛ ਭਿਜਵਾਨਾ ਭਿਜਵਾਨਾ ਚਾਹੇ ਵੋ ਭਿਜਵਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇਂ ਆਪ ਕੀ ਪਸੰਦ ਕੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਸਕਤੀ ਹੈ ਜਾਂ